بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي شانل فاشن فوكس. انا في بورس اب كو فايت تشانل تيك توك انا مجھے ٹیسٹ کرنے کے سٹائلز آپ کے لیے جو ہے میکسیز کے ڈیزائنس لائن ہیں 100 میکسیز کے ڈیزائنس میں بہت ہی زبردست ویڈیو ہے، بہت سارے آپ کو اس ویڈیو میں ایک ہی ویڈیو میں اتنے سارے ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے، ڈفرینٹ کلرس میں ہیں، ڈفرینٹ اسٹائل میں ہے، فیبرک بھی ڈفرینٹ ہے، نیٹ میں ہے، آپ کو جو فیبرک پسند ہو، جو آپ کو ڈیزائن پسند آئے، آپ ویڈیو دیکھ کر جو ہے میری ویڈیو سے ڈیزائنس کے آئیڈیاز لے سکتی ہیں. آپ کو جو ہے پارٹی ویئر، برائڈل، انگیجمنٹ، ایوری تھنگس میکسیز کے جو ہے اس ویڈیو میں ڈیزائنس آپ کو ملیں گے. تو ویڈیو کا اینڈ تک واچ کریے گا، اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ انہیں بھی جو ہے آپ کی طرح آئیڈیاز مل سکیں کہ وہ کس طرح کی جو ہے میکسی بنوائیں، کس طرح کی لک ہو. یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہے، وائٹ کلر میں ہے، نیٹ پر تھی، لائٹس کلرس بھی ہیں، ڈارک کلر بھی ہیں، ہیئر اسٹائلس کے بھی آئیڈیاز ملیں گے. فل آپ کو لک مل رہی ہے کہ آپ اپنی جو ہے فل کس طرح کا اپنے آپ کو ریڈی کریں، کس طرح کی آپ اپنی جو ہے ڈریسنگ کے ساتھ اپنی جویلری، اپنا ہیئر اسٹائل کس طرح کا ہو. آپ کو ویڈیو میں زبردست سے آئیڈیاز مل رہے ہیں. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں، اس سے میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے گا، جس سے آپ کو فیشن کے مطابق ایوری تھنگس آئیڈیاز ملیں گے، نیو ڈیزائنس ہوں گے، نیو لک ہوگی. کمنٹس کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو پسند آئے تب بھی کمنٹس کر دیا کریں، ویڈیو پسند نہ آئے تب بھی کمنٹس کر دیا کریں، پر بتایا ضرور کریں کہ آپ کو ویڈیو کس طرح کی پسند ہے اور یہ ویڈیو میں جو ڈیزائن تھی آپ کو پسند آئے یا نہیں پسند آئے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گھر کا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، اپنے فرینڈس کا سب کا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ.